तंजीम के जिला सेक्रेटरी सऊदी साहिद साहब, तंजीम के ब्लॉक सदर सागरा हाजी गनी साहब, ब्लॉक सदर मेंढर हाजी जावेद साहब, ब्लॉक सदर मनकोट करीम चौधरी साहब, यहाँ पे तशरीफ फरमा इस पंचायत के साबका सरपंच इखलाक साहब, रानी लोवर से मेरे भाई शफीक साहब, अजीज कुरैशी साहब, यहाँ पे तशरीफ फरमा करीम साहब तशरीफ रखते हैं बल्लोई से, करीम साहब यहाँ मेरे बुजुर्ग तशरीफ रखते हैं, खादम साहब हैं, तमाम साथी जो यहाँ तशरीफ रखते हैं, मैं किस का नाम लूँ, रमजान साहब हैं, बहुत सारे साथी हैं, मेरे साहब का सरपंच हैं, उछाद से बड़े भाई आरिफ साहब हैं, यूथ से नसीम साहब हैं, मुस्तफ़ा जी हैं, बशारत साहब हैं, और जितने भी साथी यहाँ में माफ़ कीजिएगा, साबका सरपंच यहाँ बैठे हैं, मंजूर साहब हैं, और यहाँ मेरे भाई मंजूर साहब ने एक दूसरी तकलीफ की, उन्हें मैं कैसे भूल जाऊँ। आप सबको मेरी तरफ से प्यार भरा सलाम कबूल हो। इस सरजमीन पे आज मैं ये समझता हूँ दूसरी मर्तबा आने का मौका मिला। इससे पहले जब हम यहाँ पे इलेक्शन में आए, आज भी मुझे याद है वो 7 सितंबर का वो दिन जब हम आपके बीच में पहुंचे थे, और मुझे आज भी याद है कि वो उस दिन बारिश बहुत ज्यादा थी, और बारिश हो रही थी। फारूक साहब जो आज हमारे हम में मौजूद नहीं है लहर से, वो थे, नमदार साहब थे, और भी साथी थे। हमने एक लंबा सफर तय किया, हम चलास गली में उतरे गाड़ी से और पैदल चल के चौधरी साहब तक पहुंचे, मोहल्ला चौधरिया में। और जब मैंने यहाँ के हालात देखे तो मैंने ये जरूर अपने दिल में तहैया किया कि अल्लाह ताला ने अगर मौका दिया, आपकी पसमानदगी को, आपके मुश्किल हालात को देखते हुए, कि अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया, अगली बार मर्तबा तभी यहाँ पे आने का मौका जब भी मिलेगा इंशाअल्लाह ताला गाड़ी से आएंगे। वो वादा आज जब पूरा हुआ तो मुझे अपनी तंजीम पे भी फख्र है, अपने कायद पे भी फख्र है कि जो बात अवाम के बीच में की जाए उसे पूरा करना चाहिए, क्योंकि सियासत जो है, सियासत कुछ और है। सियासत हमारे नबियों ने भी की और वो पाक और साफ सियासत हुआ करती थी। आज की सियासत में और तब की सियासत में बहुत फर्क है। आज लोग तो सियासत को एक, मैं ये समझता हूँ, लोगों ने एक बिजनेस समझा हुआ। आज सियासत अगर कोई दिल लगा के लोगों का दर्द समझे, मस्कीनों का दर्द समझे, तभी अल्लाह ताला उसमें भी बदल करता है। और यही वो वजह है कि मोहतरम राणा साहब को अल्लाह ताला ने एक बार नहीं, 2 बार नहीं, बल्कि 3 बार मेंढर का एमएलए बनने का मौका दिया, क्योंकि राणा साहब के अंदर वो दर्द है, मजलूमों का, मस्कीनों का वो दर्द समझते हैं। उन्होंने वो मुश्किल दिन देखे हैं और वो समझते हैं कि अगर अपने मजलूमों, मस्कीनों को आज नहीं अगर उठाएंगे तो मैं ये समझता हूं कि हमारे आगे वाले दिन भी जो है वो अच्छे नहीं होंगे। इसलिए हर मुमकिन उन्होंने कोशिश की कि अपने लोगों को एक आवाज दूं, एक बेबाक आवाज दूं। जब भी मेंढर के लोगों को जावेद राणा की जरूरत पड़ी, चाहे वो गानी के हों, बल्लई के हों, गुसाई के हों, कालाबन के हों, मनकोट के हों, सागरा के हों, जहां के भी हों, जावेद राणा ने बेबाकी के साथ मेंढर की आवाम की नुमाइंदगी की। और ना सिर्फ मैं ये कहता हूं कि सिर्फ मेंढर की, बल्कि पूरे खित्ता पीर पंजाल की नुमाइंदगी जिस तरीके से जावेद राणा ने की, वो एक हमारे लिए एक मिसाल है। जहां टोपी पीर में जब हमारे लोग शहीद हुए, मैं ये समझता हूं कि किसी की आवाज नहीं आई। और जावेद राणा साहब एक वाहिद लीडर थे कि उस वक्त जो आज के हमारे आर्मी चीफ हैं, जब उस वक्त वो नॉर्दर्न कमांड के चीफ हुआ करते थे, रात को 11:30 बजे जब उन्होंने टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन उनके साथ की, मैं वहां मौजूद था। मैं ये समझता था कि आज भी इस इंसान के अंदर अपने जो लोग उसके वोटर भी नहीं है, जो लोग जिन लोगों के साथ उनका कोई दूर से नाता भी नहीं है, और आज 11:30 बजे भी वो उन लोगों के लिए खड़े हैं, क्योंकि वो समझते हैं कि
عوام کا درد جو ہے وہ ان کے سینے میں ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جموں کشمیر کے عوام کو، خطہ پیر پنجال کے عوام کو جاوید رانا کی آواز کی ضرورت ہے، اور انہوں نے وہ ہر ممکن کوشش کی اور ہر وقت میں اب اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے جاوید رانا کو آپ سب حضرات نے پایا. میرے بزرگوں، میرے ساتھیوں، آپ سب جانتے ہیں کہ مینڈل جوڑو مہم جو ہے اس کا آغاز جو ہے لگ بھگ 6 ماہ پہلے ہوا، اور بہت بے باکی کے ساتھ ایک صاف نیت لے کے ہم اس مہم میں اترے ہیں. ہمارا مقصد کوئی ووٹ حاصل کرنا نہیں، میری گزارش ہے پلیز، کوئی ووٹ حاصل کرنا نہیں. میرا مقصد زخموں پہ مرہم پٹی لگانے کا ہے. میرا مقصد ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے کا ہے. میرا مقصد علاقوں کو جوڑنے کا ہے، چاہے روڈ نیٹ ورک سے ہو، چاہے کسی کے اگر میں 2 منٹ کے لیے کسی کے اگر آنسو بھی میری وجہ سے اگر میں کسی کے پہنچ لوں تو میرے لیے بڑی بات ہوگی. یہ مقصد ہے مینڈل جوڑنے کا. اور آج جب میں اپنے صف میں اپنے بھائیوں کو دیکھتا ہوں، شفیق صاحب جیسے بھائی، عزیز صاحب جیسے بھائی، یا باقی میں معاف کیجئے گا سید اکبر صاحب جو آج کی میزبان ہیں، میں ان کا نام لینا بھول گیا. ایسے بزرگ اگر ہماری صف میں ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مینڈل جوڑو میں اس مہم میں پورے مینڈل سے اگر ہم بات کریں، الگ الگ مختلف پنچایت میں لوگ جو ہیں اس کا حصہ بن رہے ہیں. اس میں مینڈل کی کامیابی، اس مہم کی کامیابی تو ضرور ہے، مگر میں یہ سمجھتا ہوں مینڈل کی کامیابی. اور جب مینڈل کامیاب ہوگا تو ہم سب کامیاب ہوں گے. مینڈل کوئی صرف 5 سال یا 10 سال مینڈل کو نہیں جینا ہے، یہ مینڈل کو 1000 سال جینا ہے. نہ جانے کتنی صدیاں اور اس سے بعد میں آئیں گی، نہ جانے کتنے لوگ اور آئیں گے. میں کل گسائی میں بھی کیا، میں نے یہ کہا کہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں بہت بہترین مینڈل دیا. اب ہمارے کندھوں پہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کو، اپنے نوجوانوں کو کیسا مینڈل دیتے ہیں. کچھ ذمہ داری ہمارے کندھوں پہ بھی ہے، انہیں ہمیں بھی سمجھنا ہے. کچھ ذمہ داری ہمارے قائدین کے کندھوں پہ بھی ہے، کچھ انہیں بھی سمجھنا ہے. یہ ایک ہاتھ سے جب تالی جو ہے وہ کبھی نہیں بجتی، دونوں ہاتھ ملیں گے، علاقہ بھی آگے بڑھے گا، ہم بھی مضبوط ہوں گے، آنے والی نسلیں بھی انشاءاللہ تعالیٰ مضبوط ہوں گی، اور ایک بہترین مینڈل، ایک بہترین پیر پنجال جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے آنے والی نسلوں کو دینا چاہتے ہیں. یہی مینڈل جوڑوں کا خواب ہے، یہی مینڈل جوڑوں کا سپنا ہے. میرے بزرگوں، میرے ساتھیوں، میں جب اس علاقے میں آتا ہوں، میں نے اس سے قبل جب ہماری میٹنگ ہوئی، عزیز صاحب یہاں موجود ہیں، پاٹھا چھیتر میں اور گانی لوور میں جب ہم گئے تو میں نے یہ کہا کہ میں خاص کر گانی اور بلوئی میں آپ کی پریشانی سمجھتا ہوں. بارڈر کا علاقہ ہے، آپ کی پریشانی باقی علاقہ جات سے تھوڑی مختلف ہے. آپ کو بہت ساری دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہاں گولے چلتے ہیں اور طرح طرح کی تکلیفیں جو ہیں آپ تک پہنچتی ہیں. اسی لیے میں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ میں یہ دونوں گاؤں جو ہو، چاہے وہ گانی ہو یا بلوئی ہو، جس میں گانی کی 2 پنچایت ہیں، بلوئی کی ایک ہی پنچایت ہے، ان پنچایتوں کو میں نے گود لینے کا فیصلہ کیا تھا. گود سے میری مراد کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کا ہر ایک مسائل وہ میرا، آپ کا مسائل نہ ہو، وہ میرا مسائل ہے. اسے کس طریقے سے حل کرنا ہے وہ میں اپنے کندھوں پہ لے لوں، وہ ذمہ داری میں اپنے کندھوں پہ رکھوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جو سپنا محترم جاوید رانا صاحب نے دیکھا، محترم عمر عبداللہ صاحب جو جموں کشمیر کے لیے دیکھ رہے ہیں، اور جو سپنا مرحوم مسعود چودھری صاحب نے دیکھا تھا، ابھی بھی اس سپنے کو پورا کرنے میں ہمیں وقت لگے گا. حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ محترم رانا صاحب نے بطور MLA 2002 سے جب ان کی شروعات ہوئی، سب سے پہلی اگر نشانی اگر انہوں نے کسی علاقے میں دی، کیونکہ میں اکثر جہاں یہ جاتا ہوں میں یہ کہتا ہوں، اور میں نے جتنی بھی محفل مسعود صاحب کے ساتھ محفل جب بھی میری ان کے ساتھ ہوا کرتی تھی، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، تو ہمیشہ تعلیم کو ترجیح دیتے تھے.
وہ یہ کہتے تھے کہ تعلیم ہوگی تو ہم آگے بڑھ پائیں گے، تعلیم نہیں ہوگی تو ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے۔ آج ہم علاقے میں پسماندگی دیکھتے ہیں تو اس کا ایک ہی وجہ ہے، اس کا ایک ہی کارن ہے کہ ہمارے علاقے میں ابھی تعلیم جو ہے اس طریقے سے نہیں پہنچ پائی۔ اس کی ذمہ داری بھی جو ہے جاوید رانا صاحب کے کندھوں پہ بھی آتی ہے، اس کی ذمہ داری جو ہے یہاں پہ بہت اور بھی جو MLAs رہے، جو لوگ چنتے رہے بار بار، جن کو لوگوں کو چنا گیا ان کے کندھوں پہ تھی، اس کے بعد بھی جو لوگ چن کے آئے چاہے وہ BDC ہوں DDC ہوں ان کے کندھوں پہ بھی تھی۔ مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ جاوید رانا صاحب نے جو 22-23 سالوں میں مینڈر کو دیا ہے، وہ انہوں نے صرف مینڈر کی بات نہیں کروں گا بلکہ پورے جموں کشمیر کی بات کروں گا۔ کوئی بھی کانسٹیٹوئنسی ایسی نہیں ہوگی کہ جس میں کسی بھی MLA نے اس طریقے سے اپنے علاقے کو اوپر اٹھایا ہو جس طریقے سے جاوید رانا صاحب نے اپنے اوپر علاقے کو اٹھانے کی بات کی۔ آج چاہے ٹوٹی ہو پھوٹی ہو مگر لائنیں جو ہیں بچھی ہیں، سڑکیں جو ہیں کچھ نہ کچھ نشانیاں جاوید رانا صاحب کی آپ کو ہر علاقے میں، ہر محلے میں، ہر موڑے میں دکھے گی۔ حالانکہ یہ بھی ہمیں سمجھنا ہے کہ سرکار کے سامنے دشواریاں بہت ہیں، اب کوئی بھی چیز جو ہے لانا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ یہاں میرے بہت سارے ساتھی جو ہیں وہ کانٹریکٹرز کی بات کر رہے تھے، لگ بھگ 1 کروڑ کی لاگت سے یہ سڑک جو ہے وہ بننی تھی۔ اب 1 کروڑ روپے جو ہے اکٹھا کرنا، اس کو پھر اس کے لیے سڑک کے لیے منظور کروانا لانا، اس کے پیچھے جو طاقت لگتی ہے وہ بہت، اس کی اگر میں بات آپ کے سامنے رکھوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ بھی جو حیران ہو جائیں گے۔ صرف اگر میں گانے کی بات کروں، اسی طریقے سے اگر مینڈر کی باقی پنچایت ہیں تو مینڈر کی میں ٹوٹل جو ہے کل ملا کے 75 پنچایت ہیں۔ ہر پنچایت کو جاوید رانا صاحب کو دیکھنا ہے اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر پنچایت کے ساتھ بہتر سلوک جو ہے ان کی طرف سے ہو، کسی کے ساتھ جو ہے جو ناانصافی نہ ہو، چاہے انہوں کسی نے ووٹ دیا چاہے کسی نے ووٹ نہیں دیا۔ اور یہ تاریخ شاہد ہے اس بات کی کہ محترم رانا صاحب نے کبھی بھی اپنے 30 سالہ سیاست میں کبھی بھی کسی شخص کو یہ نہیں کہا ہوگا کہ بھائی آپ نے مجھے ووٹ نہیں دیے، آپ کچھ بھی لینے کے حقدار نہیں۔ جاوید رانا صاحب نے ہر کسی کے ساتھ ہاتھ ملایا، ہر کسی کو گلے ملایا، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم سب ساتھ جڑیں گے تبھی یہ علاقہ آگے نکل پائے گا۔ اور اسی لیے میں گزارش کر رہا تھا کہ اس علاقے کو آگے لے جانے کے لیے تنظیم نے یہ فیصلہ کیا اور میں نے خود یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس علاقے کو گود ملے گی اور آپ کے معاملات جو ہیں ان کو حل کروائیں گے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 1 برس میں جو نیشنل کانفرنس کی سرکار عمر عبداللہ صاحب کی قیادت میں جو کام کر رہی ہے بہت بہترین کام کی ہے۔ لگ بھگ میں یہ سمجھتا ہوں کہ 180 سے زیادہ جو سڑکیں ہیں وہ PMGSY میں مینڈر کے لیے وہ جو ہے ان کا سروے ہوا ہے، اور لگ بھگ پہلے سروے میں جو ہے جن میں کام شروع ہوا ہے لگ بھگ 8 سڑکیں جو ہیں PMGSY میں جن میں کام شروع ہوا ہے، اس کے بعد جو ہے 40 سڑکیں جو ہیں منظور ہو کے آ گئی ہیں، جس میں گانی کی میری سمجھ میں جو ہے کہ گانی کی 2 سڑکیں ہیں، اس میں ایک کھجور تڑا کی سڑک جو ہے PMGSY میں، کولی کی سڑک جو ہے کولیاں محلہ کولیاں کی سڑک جو ہے وہ ہے PMGSY میں، ڈلہ والی سڑک جو ہے وہ PMGSY میں۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہمیں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ یہاں ہائی اسکول کی بات کی گئی، میں یہ بتا رہا تھا کہ مسعود چودھری صاحب تعلیم کو ترجیح دیتے تھے، تو محترم جاوید رانا صاحب جب MLA بنے، مجھے آج بھی یاد ہے کہ MLA بن کے جب پہلی مرتبہ جموں گئے اور مسعود صاحب نے انہیں یہ کہا کہ علاقے کو آگے بڑھانا ہے تو سکولز بناؤ اور سڑکیں بناؤ، اور یہی ایک نشانی جو آج ہائی سیکنڈری اسکول گانی میں آپ کو دکھتی ہے وہ محترم جاوید رانا صاحب کی نشانی ہے۔ سب سے پہلی نشانی اگر انہوں نے کسی علاقے میں بطور MLA دی وہ ہائی سیکنڈری اسکول گانی کو دی، یہاں سے شروعات کی، کیونکہ پولنگ جب ہماری گنتی بھی شروع ہوتی ہے تو وہ گانی سے شروع ہوتی ہے، تو انہوں نے بھی اگر شروعات کی مرحوم مسعود چودھری صاحب کے کہنے پہ تو وہ گانی سے کی۔ اس لیے گانی کے ساتھ ایک ہمارا گہرا رشتہ ہے، آپ لوگوں کے ساتھ ایک محبت ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ رشتہ ہمیشہ قائم رکھے، اس تنظیم کے ساتھ آپ کا رشتہ قائم ہو، اس تنظیم کے علاوہ آپ کو کوئی دیکھنے والا نہیں۔ میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ وہ سیاست نہیں ہے کہ یہاں لوگ ووٹ لینے آتے ہیں، ووٹ لینے کے بعد 5 سال
के बाद जो है वो आपको नजर आते हैं। हमने कहा कि हम यहाँ पे सड़क पहुंचाएंगे तो इंशाल्लाह ताला हमने अल्लाह के फजल से पहुंचाई। और मैं ये भी कह के चाहता हूँ अल्लाह के हुक्म से जावेद राणा साहब के डायरेक्शन पे जो ये आपकी रोड है इससे बहुत जल्द जो है इसको हम ब्लैक टॉप भी करवाएंगे और इसकी जो और भी प्रॉब्लम्स हैं इस इलाके की उसको भी हल करेंगे। सिर्फ इस जगह का नाम जड़ीधार की जो प्रॉब्लम्स जो है वो एक तरफ, पूरी गाने की प्रॉब्लम जो है वो एक तरफ, इंशाल्लाह ताला पूरे इलाके को साथ में लेके चलेंगे। और आपके तमाम मसाइल जिसमें खादम साहब ने अपनी रोड की बात की या करीम साहब की जो रोड है बैका वाली, मैं खुशखबरी करीम साहब को यहाँ देता हूँ कि आपकी रोड पे मोहतरमा साहब ने 1.5 करोड़ रुपए जो है मंजूर करवा दिए हैं और इंशाल्लाह ताला 1-2 महीने के अंदर उससे भी जो है वो आपको खुशखबरी मिलेगी और लगेगा। एक बात मैं जरूर कह दूं कि मेंढर जोड़ों में जो चीज मेंढर जोड़ों में सामने आ गई, चाहे वो बिजली हो, सड़क हो, पानी हो, स्कूल हो, प्लेग्राउंड हो, कुछ भी हो, देर हो सकती है इंशाल्लाह ताला, मगर आप कभी मुझे आपकी तरफ से शिकायत नहीं मिलेगी इंशाल्लाह ताला। वक्त से पहले उसको मैं पूरा करने की कोशिश करूंगा। ये गुजारिश भी है आपके साथ कि तंजीम के साथ अपना आपका राब्ता जो है वो बना रहे, जावेद राणा साहब के दफ्तर के साथ आपका राब्ता बना रहे, क्योंकि राब्ता अगर आपका बना रहेगा तभी हम इलाके को भी समझ पाएंगे और आपके हाल चाल को भी जान पाएंगे। और एक दूसरे से मिलने से एक तो बरकत भी होती है और दूसरा एक दूसरे का हाल चाल जो है बेहतर तरीके से हम जान सकते हैं और इलाके को भी बेहतर तरीके से आगे लेके जा सकते हैं। मैं अपने नौजवानों के लिए इतना ही कहूँगा कि एक मुश्किल दौर है, रोजगार नहीं है, हमारे नौजवान जो है दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, उसके लिए उमर अब्दुल्ला साहब काम कर रहे हैं और बहुत बेबाकी के साथ काम कर रहे हैं। आपको ये समझना होगा कि हम रियासत नहीं है, हम वो जम्मू कश्मीर नहीं है जो आज से 6 साल पहले हुआ करते थे। हमारा अपना आइन होता था, अपना झंडा होता था, एक खुद मुख्तारी होती थी। आज वो खुद मुख्तारी नहीं है, आज वो झंडा नहीं है, आज वो आइन नहीं है, आज हमसे सब कुछ छीन लिया। वही लोग उसी तंजीम के साथ जो लोग मुंसलिक हैं आज मेंढर के अंदर तरह तरह की बातें करते हैं, लोगों का रास्ता रोकने की बात करते हैं। मगर मैं उनको ये कह दूं कि मेंढर की आवाम ने उनको बीजी से आगे का रास्ता दिखा दिया। मेंढर की आवाम ने ऐसे लोगों को जिन्होंने सियासत को बिजनेस बनाया हुआ है, उन लोगों को बीजीसी से आगे का रास्ता दिखा दिया है। और मेंढर की सियासत में नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा जिंदा थी और इंशाल्लाह ताला हमेशा जिंदा रहेगी। अल्लाह ताला का साथ हो और आप लोगों का साथ हो इंशाल्लाह ताला। आप लोगों की पीठ ना कभी जावेद राणा ने कभी लगने दी और ना ही इंशाल्लाह ताला ये अजीज भी कभी लगने देगा, ना ही ये तंजीम लगने देगी। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। एक बार फिर से सैयद अकबर साहब और आप तमाम हजरात को जिन्होंने आज का ये प्रोग्राम किया, रमदार साहब, शफीक साहब, अजीज साहब और जितने भी साथी यहाँ, बाजी साहब तशरीफ रखते हैं, अल्ताफ साहब, आप तमाम साथियों का, तमाम बुजुर्गों का मैं माफ कीजिएगा अगर मैं किसी का नाम नहीं ले पाया। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। अगली मर्तबा जब भी आपके बीच में आना होगा इस वादे के साथ कि ब्लैक टॉप इस रोड को करवाऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।